اک برگزیدہ نبی یمس ناو چھ حضرت ایوب علیہ السلام تمس اس اللہ تعالی ہن بے شمار مال کورمت عطا مال سوت سوت اس اللہ تعالی ہن صحت دتمت زبردست صحت سوت سوت اس اللہ تعالی ہن حسن تو کورمت عطا حسن سوت سوت اس پروردگار گھر واجن دتمت ستو سٹھا خوبصورت اولاد تشنس دتمت واریہ گھبریوت جوانی بہادور یعنی کہ ہر کا نعمت اس اللہ تعالی ہن کاز دسمت حضرت ایوب علیہ السلام چ رات دو عبادت کر شیطان کو عرض دو پنا تاز یا اللہ ایوب علیہ السلام چ چون عبادت کر اللہ تعالی فرمو چ چھک نہ وچھ امس بچے سے چ رات دو مینس عبادت اس مز گزر ناز منت کو چھ تھاو کیل سنا ناز مال تو چھت اس دتمت صحت تو چھت اس دتمت اولاد تو چھت اس دتمت گرواجن دیدس تس پریت کا نعمت چھت اس میسر تھمت اگر نہ ام باوجود تو چھے یہ بچکن جھکی کے منت کو ستھائی اللہ تعالیٰ فرموس اچھا چون گرز چھو ایوب علیہ السلام چھو مین عبادت ام موجود کرن ام چھ میں نعمت سے دسمت شیطان چون اہن حض امی اللہ تعالیٰ فرموز اچھا وچ یہ میون بند چھو سنیم نعمتوں موجوبیت عبادت کر امی سطراب با ازوائش ایوب علیہ السلام سوز باگ اس اچانک لوگ نار سوری باگ کو بایک وقت ختم یوست پراپرٹی ملکیت اس یوست دولت اس سوری گئی ختم ایم پت رو تو مال وغیرہ کہنے ہوئے والی صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایوب علیہ السلام رو عبادت کرن شیطان اس فرمو پروردگار نوش سا مال چھون میں اس ونچہ عبادت کرن دو پر ناز یا اللہ منت کو ستھائی چا نیو تم اس مال گھرواجن چا زبردست اولاد چھت اس دیت یہ چھ صبح شام گھر واجن تو اولادن بت وچن امس چھ مال یاد روزن امس چھ غربت یاد روزن اللہ تعالی ہن دس اولادن تو بیمار دارت اولاد تو گزرے بیک وقت گھر واجن تو گئی ام دنیا ونوت کن ایوب علیہ السلام اللہ تعالی فرموز ہے ابلیسا وہ سنا تو اس کو ان اولاد گرواج ان تیم تنی میس دو پن ناد یا اللہ منت کو ستھائی صحت ہے دی چھوس یلی صحت چھو مال تو بین نو باگ تو بین نوی اولاد تو بین اندہ گرواج ان تو بین اللہ تعالیٰ فرموز اچھا وانچے چھے نظر صحت اس پیٹ اللہ تعالیٰ ہن تو صحت اس تا ازمائش آنکھ بیمار کرک مسلط کت پیٹ جسم اتھارس پیٹ بعض حضرات تو چلے حکمت اللہ تعالیٰ ہن بنو اور یوب علیہ السلام و سلام ان جسم اتھار کیمین ہن گزا کیمین ہوئے جسم اتھارس اور آت بیمار پیٹ کر علو ایوب علیہ السلام و سلام ان تتکر صبر بعض دفعہ اس کیوں پیون پتھر ایوب علیہ السلام و سلام اس اس دلن حیاء کیمیا بیل نو تھوکس تو کھاونا ون کھاونا ون تو تھوکا کھاون کھاون تو چھوک پاتر دیون واتر دے دیت پاتا اسیس بیتا ون کئی تھر اس میں اتھار اس پیٹ یہ بیمار روز اردہان ورین مسلط قربانی دیتن نا مگر اللہ تعالیٰ فرمون یہ تے ذرہ برابر تو قربانی دیو سید کرنو نزائی اللہ تعالیٰ پت قرآن پاک اس مجھ فرمون یا رسول اللہ یہ ناز تک پریشان روزی محچون دے میں سو رہی وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمَثَلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَ لِوْلِ الْأَلْبَابِ یہ ساتھ تک قربانی دیس پر دراؤ سنگ ازمائش مز گھرواجن تک دیس میں واپس بدل پرینی کھوت اصل اولاد تک دیس بدل پرینی کھوت کسرت سان
مال تو دتمس بدل پرانی کھوت برکت وول صحت تو کرمس بدل عطا پرانی کھوت عمدہ صحت کسائے کرم نا اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن یہ قرآن چھو ایک آیت ورا انکمپلیٹ یوتا نے اپنس ایوب سن تعریف گچن کم سن سا آیت کیا چھو اللہ تعالی فرمان انا وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب مے حسن اللہ ایوب علیہ السلام صبر کرن والے اس کو تا ٹوٹ بندوس میون برگزیدا اتیش نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پتہ سے آیت مبارکہ پڑھ قیام تستاین یم تو لوک یم تم روزن پڑھن انا وجدناه اللہ تعالی چھنا قدر دان زائی چھن کر